رونا اچھا لگتا ہے، گناہ گاروں کا رونا اللہ کو عبادت گزاروں کے سجدے بھی سے زیادہ عزیز ہے. اللہ سے اس کی رحمت کی خیرات مانگے، اس کی بخشش کی خیرات مانگے، اس کی مغفرت کی خیرات مانگے. اللہ پاک سے آئندہ زندگی کی اصلاح کا عزم کریں. اللہ اللہ اللہ.